Boom. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بارے میں گزشتہ خطبات میں جو ذکر ہوا تھا مہمات بھجوانے کا, ان کی کچھ تفصیل بیان کرتا ہوں تاکہ اس وقت کے حالات کی شدت کا بھی کچھ اندازہ ہو. جیسا کہ ذکر ہوا تھا 11 مہمات بھیجی گئی تھیں. ان میں سے پہلی مہم کی تفصیل کچھ یوں ہے, جو طلحہ بن خویلد, مالک بن نویرہ, سجاہ بنت حارث اور مسلمہ قذاب وغیرہ باغی مرتدین اور جھوٹے نبیوں کے کلا کما کے لیے بھیجی گئی تھی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ایک جھنڈا حضرت خالد بن ولید کے سپرد کیا اور آپ کو حکم دیا کہ طلحہ بن خویلد کے مقابلے کے لیے جائیں, اور اس سے فارغ ہو کر بطام میں مالک بن نویرہ سے لڑیں. اگر وہ لڑائی پر مصر ہو, یعنی کہ اصرار کر رہا ہو اگر لڑنے پہ, تو پھر لڑنا ہے. بتا جو ہے وہ بنو اسد کے علاقے میں ایک چشمے کا نام ہے, وہاں وہ تھا. ایک روایت میں ہے کہ حضرت ابو بکر نے حضرت ثابت بن قیس کو انصار کا امیر مقرر کیا اور انہیں حضرت خالد بن ولید کے متحد کر کے حضرت خالد کو حکم دیا کہ وہ طلحہ اور عیانہ بن حصن کے اس مقابلے پر جائیں جو بنو اسد کے ایک چشمہ بزاخہ پر فروکش تھے. جو حضرت ابو بکر نے مرتدین سے جنگ کے لیے حضرت خالد بن ولید کے واسطے جھنڈا باندھا تو فرمایا, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا ہے کہ خالد بن ولید اللہ کا بہت ہی اچھا بندہ ہے اور ہمارا بھائی ہے, جو اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے جسے اللہ تعالیٰ نے کفار اور منافقین کے خلاف سونپا ہے. حضرت ابو بکر نے حضرت خالد بن ولید کو طلحہ اور عیانہ کی طرف بھیجا. ان دونوں مخالفین کا مختصر تعارف بھی پیش ہے. طلحہ اسدی جھوٹے مدعیان نبوت میں سے ایک تھا, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے آخری دور میں نمودار ہوا. اس کا نام طلحہ بن خویلد بن نوفل بن نزلہ اسدی تھا. عام الوحود یعنی وحود کی آمد والے سال میں 9 ہجری میں اپنی قوم بنو اسد کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور مدینہ پہنچ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا ان لوگوں نے, اور احسان جتاتے ہوئے کہا کہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں, ہم اس بات کی شہادت دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے اور آپ اللہ کے بندے اور رسول ہیں. پھر کہنے لگا کہ حالانکہ آپ نے ہماری طرف کسی کو نہیں بھیجا, آنسر سے یہ کہا, اور ہم اپنے پیچھے والوں کے لیے کافی ہیں. جب یہ لوگ واپس چلے گئے تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی تو لہا ارتداد کا شکار ہوا اور نبوت کا دعویٰ کر بیٹھا, اور سمیرہ کو اپنا فوجی مرکز بنایا. سمیرہ بھی
قوم عاد کے ایک شخص کے نام پر اس مقام کا نام رکھا گیا تھا اور مدینہ سے مکے کی جانب ایک منزل کے فاصلے پر یہ واقعہ ہے۔ اس علاقے کے ارد گرد سیاہ رنگ کے پہاڑ ہیں جن کی وجہ سے اس کا یہ نام رکھا گیا۔ بہرحال عوام جب اس نے دعویٰ کیا تو عوام اس کے مرید ہو گئے۔ لوگوں کی گمراہی کا پہلا سبب یہ ہوا کہ وہ اپنی قوم کے ساتھ ایک سفر میں تھا، پانی ختم ہو گیا تو لوگوں کو شدید پیاس لگی۔ اس نے لوگوں سے کہا کہ تم میرے گھوڑے لال پر سوار ہو کر چند میل جاؤ، وہاں تمہیں پانی ملے گا۔ انہوں نے ایسا ہی کیا اور انہیں پانی مل گیا۔ اس وجہ سے دیہاتی اس فتنے کا شکار ہو گئے۔ کو دیکھا ہوگا پانی کی جگہ اس نے پہلے ہی بڑی ہوشیاری سے اس نے ان کو وہاں بھیجا، اور جو ان پڑھ لوگ تھے وہ اس کے فتنے کا شکار ہوئے اس وجہ سے۔ بہرحال اس کی بے حقیقت باتوں میں سے یہ بھی تھی کہ اس نے نماز سے سجدوں کو ختم کر دیا تھا، نمازوں میں سجدے کی ضرورت کوئی نہیں، اور اس کا یہ زوم تھا کہ آسمان سے اس پر وحی آتی ہے اور مسجد مقفع عبارتیں بطور وحی کے پیش کیا کرتا تھا۔ تاریخ سے معلوم ہوتا ہے کہ زمانہ جاہلیت میں کہان لوگ مسجد مقفع عبارتیں لوگوں کے سامنے پیش کر کے ان پر روب بٹھاتے تھے۔ تو لہا بھی کہاں تھا، تو لہا اسدی کے نفس نے اس کو دھوکے میں ڈالا، اس کا مسئلہ زور پکڑ گیا، اس کی طاقت بڑھی، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے معاملے کی اطلاع ملی تو آپ نے زرار بن آزور اسدی کو اس سے قتال کے لیے روانہ کیا، لیکن زرار کے بس کی بات نہ تھی کیونکہ وقت کے ساتھ اس کی قوت بڑھ چکی تھی، خاص طور پر اسد و غطفان دونوں حلیفوں کے اس پر ایمان لانے لے آنے کے بعد مزید بڑھ گئی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی اور طلحہ کے معاملے کا تصفیہ نہ ہوا۔ جب خلافت کی باغ ڈور ابو بکر رضی اللہ عنہ نے سنبھالی اور باغی مرتدین کو کچلنے کے لیے فوج تیار کی اور قائدین مقرر کیے تو طلحہ اسدی کی طرف حضرت ابو بکر نے خالد بن ولید کی قیادت میں فوج روانہ کی۔ یہ صرف مرتد نہیں تھے یا نبوت کے دعوے نہیں تھے، بلکہ یہ مسلمانوں سے جنگیں بھی کیا کرتے تھے اور ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش بھی کرتے تھے۔ اویانہ بن حسن کون تھا، اس کے متعلق لکھا ہے، اویانہ وہی شخص ہے جو غزوہ احزاب کے موقع پر بنو فزارہ کا سردار تھا۔ اس غزوے کے دوران کفار کے تین لشکروں نے بنی قریظہ سے مل کر مدینہ پر زبردست حملہ کرنے کا ارادہ کیا تو ان میں سے ایک لشکر کا سردار اویانہ تھا۔ غزوہ احزاب میں کفار کی شکست کے بعد بھی اس نے مدینہ پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا تھا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر سے باہر نکل کر اس کے حملے کو روکا اور اسے پسپا ہونے پر مجبور کر دیا۔ یہ غزوہ ذی قرد کہلاتا ہے۔ اویانہ بن حسن فتح مکہ سے پہلے اسلام لایا اور اس میں شرکت کی، فتح مکہ کے موقع پر ہی مسلمان تھا۔ غزوہ حنین اور طائف میں بھی شرکت کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو 9 ہجری میں بنو تمیم کی سرکوبی کے لیے 50 سواروں کے ساتھ بھیجا تھا، جن میں کوئی بھی انصار یا مہاجر صحابی نہ تھا، اور اس سریہ کا سبب یہ ہوا تھا کہ بنو تمیم نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عامل کو صدقات لے کر جانے سے روک دیا تھا۔ پھر عہد صدیقی میں باغی مرتدوں کے ساتھ یہ بھی فتنہ ارتداد کا شکار ہو گیا اور طلحہ کی طرح مائل ہو گیا اور اس کی بیعت کر لی۔ بہرحال پھر بعد میں اسلام کی طرف بھی لوٹ آیا تھا۔ یہ لوگ اسلام کے خلاف لڑتے رہے تھے پہلے بھی، پھر مسلمان ہوئے، پھر لڑائی شروع کر دی۔ پھر لکھا ہے کہ جب اوس اور زبیان اور ان کے حامی بزاخہ مقام پر جمع ہو گئے تو طلحہ نے بنو جدیلہ اور غوث کو، جو کہ قبیلہ طے کی دو شاخیں تھیں، کہلا بھیجا کہ تم فوراً میرے پاس آ جاؤ۔ ان قبائل کے کچھ لوگ فوراً اس کے پاس پہنچ گئے اور انہوں نے اپنی قوم والوں کو بھی ہدایت کی کہ وہ ان سے آ ملیں۔ بس وہ لوگ بھی طلحہ کے پاس آ گئے۔ حضرت ابوبکر نے
حضرت خالد بن ولید کو ذوالقصہ سے روانہ کرنے سے قبل حضرت عدی سے کہا کہ تم اپنی قوم یعنی قبیلہ طے کے پاس جاؤ, ایسا نہ ہو کہ وہ برباد ہو جائیں, جنگ کریں اور برباد ہوں. حضرت عدی نے اپنی قوم کے حضرت عدی اپنی قوم کے پاس آئے اور ذروہ اور غارب میں ان کو روک لیا اور ان کو اسلام کی دعوت دی اور ان کو خوف دلایا. ذروہ بھی عطفان کے علاقے میں ایک جگہ کا نام ہے, اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بنو مرہ میں بن عوف کے چشمے کا نام ہے. بہرحال ان کے پیچھے ہی حضرت خالد بن خالد روانہ ہو گئے. حضرت ابوبکر نے ان کو حکم دیا تھا کہ پہلے وہ طے قبیلہ کے اطراف سے مہم کا آغاز کریں اور پھر بزاخہ کا رخ کریں اور وہاں سے آخر میں بتا جائیں, اور جب وہ دشمن سے فارغ ہو جائیں تو تا وقت کہ ان کو جدید احکام موصول نہ ہوں وہ کسی اور جگہ حملے کا قصد نہ کریں. حضرت ابوبکر نے اس امر کا اظہار کیا کہ آپ خود خیبر کی طرف روانہ ہو رہے ہیں, یہ آپ نے اظہار کر دیا, لوگوں میں مشہور ہو گیا کہ حضرت ابوبکر خود خیبر کی طرف روانہ ہو رہے ہیں اور پھر وہاں سے مڑ کر وہ خالد سے سلمہ پہاڑ کے اطراف پر آ ملیں گے. دوسری روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ابوبکر نے یہ تدبیر اس لیے کی تھی تاکہ جب دشمن کو یہ خبر پہنچے تو وہ مروب ہو جائے کہ ایک اور فوج بھی ہے, حالانکہ آپ تمام لشکر حضرت خالد کے ہمراہ روانہ فرما چکے تھے. حضرت خالد روانہ ہوئے, مزاخہ سے انہوں نے مڑ کر اجا کا رخ کیا. اجا اور سلمہ یہ بھی دو پہاڑ ہیں, جب سلمہ کا پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے, جو سمیرہ کے بائیں طرف ہیں. ایک کال کے مطابق اجا بنو طے کا ایک پہاڑ ہے. بہرحال حضرت خالد نے یہ ظاہر کیا کہ وہ خیبر کی طرف جا رہے ہیں, پھر وہاں سے طے کے مقابلے پر پلٹیں گے. اس تدبیر سے قبیلہ طے کے لوگ اپنی جگہ بیٹھے رہے اور طلحہ کے پاس جانے سے رک گئے. حضرت عدی بھی طے کے پاس آئے اور ان کو اسلام کی دعوت دی. انہوں نے کہا کہ ابو الفصیل کی ہرگز اطاعت نہیں کریں گے. اس سے مراد ابو الفصیل سے مراد ان کی حضرت ابو بکر سے. فصیل اونٹنی یا گائے کے بچے کو کہتے ہیں جو اپنی ماں سے بچھڑ گیا ہو یا جس کا دودھ چھڑا دیا گیا ہو. چونکہ کلمہ بکر اور کلمہ فصیل دونوں اونٹ کے بچے کے معنی ہیں, اس لیے بعض لوگ حضرت ابوبکر کو حقارت و توہین کی غرض سے ابو الفصیل یعنی اونٹ کے بچے کا باپ کہتے تھے. حضرت عدی نے کہا کہ تمہاری جانب ایک لشکر ایسا لشکر بڑا چلا آ رہا ہے جو تم پر ہرگز رحم نہ کرے گا اور قتل و غارت کا بازار اس طرح گرم کرے گا کسی بھی شخص کو امان نہ مل سکے گی. میں نے تمہیں سمجھا دیا, آگے تم جانو اور تمہارا کام. ایک اور روایت کے مطابق انہوں نے اپنے قبیلے کے لوگوں کو یہ بھی کہا کہ پھر اس وقت تم حضرت ابوبکر کو فحل الاکبر کی کنیت سے یاد کرو گے. فحل ہر جانور کے نر کو کہتے ہیں, یعنی اب تو تم تمسخر اور حقارت سے ان کو اونٹ کا چھوٹا سا بچہ کہہ رہے ہو, پھر تم ان کو مضبوط نر اونٹ کہنے پر مجبور ہو گئے. قبیلہ طے کے لوگوں نے کہا ان کی باتیں سن کے کہ اچھا تم اس حملہ اور لشکر سے جا کر ملو اور اسے ہم پر حملہ کرنے سے روکو, یہاں تک کہ ہم اپنے ان ہم قوم لوگوں کو جو بزاخہ میں ہیں واپس بلا لیں. ہمیں اندیشہ ہے کہ ہم اگر ہم طلحہ کی مخالفت کریں گے جبکہ ہمارے لوگ اسے قبضے میں ہیں تو وہ ان سب کو قتل کر دے گا یا ان کو یرغمال کی حیثیت سے قید کر لے گا. یہ اس کے بارے میں مشہور تھا کہ اپنے مخالفین کو پھر چھوڑتا نہیں ہے. اور طے قبیلہ کے لوگوں نے بھی کہا کہ کیونکہ ہمارے لوگ وہاں ہیں اس لیے اگر ہم نے آ گئے یا اس کو یہ بھنک پڑ گئی کہ یہ مسلمان ہونے والے ہیں تو یہ قتل کر دے گا. حضرت عدی نے حضرت خالد کا سنا مقام میں استقبال کیا. سنا بھی مدینہ کے مضافات میں ایک جگہ ہے. حضرت عدی نے کہا, خالد آپ مجھے 3 دن کی مہلت دیں, 500 جنگجو آپ کے ساتھ اکٹھے ہو جائیں گے جن کے ساتھ مل کر آپ دشمن پر حملہ کریں. یہ بات اس سے بہتر ہے کہ آپ ان کو جہنم کی آگ میں داخل کریں, یعنی طے قبیلے کے لوگ ساتھ آ جائیں گے آپ کے اور ان کے ساتھ برسر پیکار ہو جائیں. حضرت خالد نے ان کی تجویز مان لی. حضرت عدی
अपनी कौम के पास आए। इससे पहले कबीला तय के लोग उज़ाखा से अपनी कौम वालों को वापस बुलाने के लिए आदमी भेज चुके थे। कबीले के लोगों ने तुलैहा के लश्कर में अपने आदमियों को ये पैगाम भेजा कि वो फौरन वापस आ जाएं, क्योंकि मुसलमानों ने तुलैहा के लश्कर पर हमला करने से पहले इन पर चढ़ाई यानी तय कबीले पर चढ़ाई करने का इरादा किया है, इसलिए वो आएँ और इस हमले को रोकें। ये तदबीर चली उन्होंने, चुनाचे वो बतौर कुमक अपने कौम के पास वापस आ गए। अगर ऐसा ना होता तो तुलैहा और उसके साथी उन्हें ज़िंदा ना छोड़ते। फिर हज़रत अदी ने हज़रत खालिद को आकर अपने कबीले के दोबारा इस्लाम ले आने की इतला दी। एक मुसन्निफ़ ने लिखा है कि अदी का ये अजीम कारनामा है कि उन्होंने अपनी कौम को इस्लामी फ़ौज में शमूलियत की दावत दी। बनू तय की लश्कर खालिद में शमूलियत दुश्मन की पहली शिकस्त थी, क्योंकि कबीला तय का शुमार जज़ीरा अरब के कवी तरीन कबाइल में होता था। दीगर कबाइल उनको अहमियत देते थे, उनकी ताकत व कुव्वत का एतबार था, उनसे खौफ खाते थे, अपने इलाके में उनकी इज़्ज़त और गलबा हासिल था, उनको इज़्ज़त और गलबा हासिल था। पड़ोसी कबाइल उनके हलीफ बनने के लिए कोशां रहते थे। फिर हज़रत खालिद ने यहाँ से जदीला के मुकाबले के ख्याल से अंसर की तरफ कूच किया। अंसर भी कबीला तय के एक चश्मे का नाम है। हज़रत अदी ने उनसे कहा, वहाँ आबादी थी उस चश्मे के इर्द गिर्द, हज़रत अदी ने उनसे कहा कि कबीला तय की मिसाल एक परिंदे की है और कबीला जदीला कबीला तय के दो बाजुओं में से एक बाजू है। आप मुझे चंद रोज़ की मुहलत दें, शायद अल्लाह ताला जदीले को भी राह रास्त पर ले आए, बगैर जंग के ये लोग ठीक हो जाएं। जिस तरह इसने गौस यानी कबीला तय की दूसरी शाख को गुमराही से निकाल लिया। हज़रत खालिद ने ऐसा ही किया। हज़रत अदी जदीला के पास आए। हज़रत अदी मुसलसल उनसे बातचीत करते रहे, यहाँ तक कि उन्होंने हज़रत अदी की बैत की और उनके इस्लाम ले आने की बिशारत हज़रत अदी ने हज़रत खालिद को आकर दी और इस कबीले के 1000 सवारों के साथ मुसलमानों के पास आ गए। हज़रत खालिद बिन वलीद कबीला तय के कबूल इस्लाम के बाद तुलैहा असदी की तरफ रवाना हुए। हज़रत खालिद बिन वलीद जब दुश्मन के करीब पहुंच गए तो आपने हज़रत उकाशा बिन मैसन और हज़रत साबित बिन अकरम को दुश्मन की खबर लाने के लिए आगे रवाना किया। जब ये दुश्मन के करीब पहुंचे तो तुलैहा और उसका भाई सलमा देखने के लिए और दरियाफ्त हाल के लिए निकले। सलमा ने हज़रत साबित को मोहलत भी ना दी और उन्हें शहीद कर दिया। और तुलैहा ने जब देखा कि इसका भाई अपने मुकाबले से फारग हो चुका है तो इसने उसे अपने मद मुकाबले यानी उकाशा के ख़िलाफ़ मदद के लिए पुकारा कि आओ मेरी मदद करो वरना ये शख्स मुझे खा जाएगा। चुनाचे इन दोनों ने मिलकर हज़रत उकाशा पर हमला किया और उनको भी शहीद कर दिया और अपनी जगह वापस चले गए। एक रिवायत ये भी है कि हज़रत खालिद ने हज़रत उकाशा और साबित अंसारी को दुश्मनी खबरगिरी के लिए भेजा तो तुलैहा का भाई हिवाल उनको मुलाकातों में उनको मिला तो उन दोनों ने उसको कत्ल कर दिया, क्योंकि किस हद तक सदाकत है अल्लाह जानता है। या वो लड़ाई के लिए आमादा हुआ तो लड़ाई हुई तब कत्ल हुआ, अगर ये सही है रवायत तो, क्योंकि बहरहाल ये लोग तो खबर करने लेने के लिए गए थे, लड़ाई करने के लिए गए ही नहीं थे। जब ये खबर तुलैहा को पहुँची तो तुलैहा और उसका भाई सलमा निकले। तुलैहा ने हज़रत उकाशा को शहीद कर दिया और उसके भाई ने हज़रत साबित को, और फिर दोनों वापस चले गए। हज़रत खालिद अपनी फ़ौज के साथ आगे बढ़े, यहाँ तक कि वो इस जगह पहुँचे जहाँ हज़रत साबित मकतूल होने की हालत में पड़े हुए थे, लेकिन उनमें से किसी को उनकी खबर न थी। यहाँ तक कि अचानक किसी सवारी का उन पर पाँव आ गया। मुसलमानों पर यह बहुत गिरा गुजरा। फिर जब गौर से देखा तो मालूम हुआ कि हज़रत उकाशा बिन मैसन भी शहीद पड़े हैं। इससे मुसलमान और भी गमगीन हो गए और कहने लगे कि मुसलमानों के सरदारों में से दो बड़े सरदार और घोड़सवारों में से दो घोड़सवार शहीद हो गए। तो इस सूरत हाल को देखकर हज़रत खालिद फ़ौज को मुरतब करने लगे, उसको तरतीब दिया फ़ौज को जंग के लिए और कबीला तय की तरफ लौट गए। एक रिवायत में है हज़रत अदी बिन हातिम कहते हैं कि मैंने हज़रत खालिद बिन वलीद से कहला भेजा कि आप मेरे पास आकर चंद रोज़ क़याम करें
میں طے کے تمام قبائل کے پاس آدمی بھیجتا ہوں اور جس قدر مسلمان اس وقت آپ کے ساتھ ہیں ان سے کہیں زیادہ فوج آپ کے لیے جمع کیا دیتا ہوں اور پھر میں خود آپ کے دشمن کے مقابلے میں آپ کے ساتھ چلوں گا، بس آپ میری طرف چل پڑے۔ معنی اس طرف آ گئے۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت خالد نے قصبہ سلمہ میں ارک مقام پر قیام کیا تھا، مگر دوسری روایت کے مطابق آپ نے عجاب مقام پر قیام کیا تھا۔ یہاں سے حضرت خالد نے طلحہ کے مقابلے کے لیے اپنی فوج کو مرتب کیا اور بزاخہ پر دونوں کا مقابلہ ہوا۔ جب لوگوں نے لڑائی شروع کی تو اویانہ نے بنو فزارہ کے ساتھ 100 افراد کے ساتھ مل کر طلحہ کی معیت میں سخت لڑائی کی۔ اویانہ اور طلحہ کٹھے مل گئے، انہوں نے مسلمانوں کے خلاف جنگ کی۔ طلحہ اپنے اونی خیمے کے صحن میں چادر اوڑھے بیٹھا تھا، یہ نبی بنا ہوا تھا اس لیے یہ بیٹھا رہا خیمے میں اور غیب کی خبریں دیتا تھا۔ کہتا تھا جنگ تم لوگ لڑو، میں تو یہاں سے میں بتاتا ہوں کہ کیا نتیجہ نکلنے والا ہے، جبکہ لوگ قتال میں مصروف تھے۔ جب اویانہ کو لڑائی میں تکلیف اٹھانا پڑی اور اس کا شدید نقصان ہوا، وہ طلحہ کے پاس آیا اور کہا کیا ابھی تک جبرائیل تمہارے پاس نہیں آئے؟ ہم جنگ میں تو ہمیں مار پڑ رہی ہے، تم کہتے ہو مجھے الہام ہوتے ہیں، وہی ہوتی ہے، اور جبرائیل مجھے بتائیں گے کیا ہونا ہے، تو بتاؤ ابھی تک کچھ نتیجہ نہیں نکلا، جبرائیل آئے نہیں؟ اس نے کہا نہیں۔ اویانہ واپس گیا، پھر لڑائی مصروف ہو گیا۔ جب اس کو دوبارہ لڑائی کی شدت نے پریشان کر دیا، وہ پھر طلحہ کے پاس آیا اور کہا کہ تمہارا برا ہو، کیا جبرائیل ابھی تک تمہارے پاس نہیں آئے؟ اس نے کہا اللہ کی قسم نہیں آئی۔ اویانہ نے قسم کھاتے ہوئے کہا کب آئیں گے، ہمارا تو کام تمام ہوا چاہتا ہے۔ وہ پھر میدان جنگ میں پلٹ کر لڑنے لگا، اور اب جب پھر اسے ناکامی ہوئی، وہ طلحہ کے پاس پھر گیا اور پوچھا کیا جبرائیل تمہارے پاس ابھی تک نہیں آئے؟ تو طلحہ نے کہا ہاں آئے ہیں۔ تو اویانہ نے پوچھا پھر جبرائیل نے تم کیا کہا؟ تو طلحہ نے کہا انہوں نے مجھ سے کہا کہ تمہارے لیے چکی کا پاٹ ہے جیسے مسلمانوں کے لیے چکی کا پاٹ ہے، اور ایک ایسا واقعہ ہوگا جو تم کبھی نہیں بدل سکو گے۔ اویانہ نے اپنے دل میں کہا کہ اللہ جانتا ہے کہ ان قریب ایسے واقعات پیش آئیں گے جنہیں تم بدل نہیں سکو گے۔ پھر وہ اپنی قوم کے پاس آیا اور اس قوم سے کہا کہ اے بنو فزارہ، بخدا یہ طلحہ جو ہے کذاب ہے، بس تم لوگ واپس چلو۔ اس پر تمام بنو فزارہ لڑائی سے کنارہ کش ہو گئے، اور ان لوگوں کو شکست ہوئی تو وہ بھاگے۔ طلحہ کے ارد گرد اکٹھے ہو گئے اور پوچھنے لگے کہ آپ ہمیں کیا حکم دیتے ہیں؟ اس سے پہلے ہی طلحہ نے اپنے لیے اپنا گھوڑا اور اپنی بیوی نوار کے لیے اونٹ تیار کر رکھا تھا۔ وہ کھڑا ہوا اور لپک کر اپنے گھوڑے پر سوار ہوا اور اپنی بیوی کو سوار کیا، پھر اس کے ساتھ بھاگ گیا اور اپنے ساتھیوں سے کہا کہ تم میں سے جو کوئی بھی اس کی استطاعت رکھتا ہے جیسا میں نے کیا ہے وہ بھی ایسا کرے اور اپنے اہل کو بچائے، دوڑ جاؤ میدان جنگ سے۔ پھر طلحہ نے حشیہ کی راہ اختیار کی، یہاں تک کہ شام پہنچ گیا۔ اس کی جماعت پر آگندہ ہو گئی اور اللہ نے ان میں سے بہتوں کو مار دیا، بہت سے مارے گئے۔ ایک روایت کے مطابق طلحہ میدان جنگ سے بھاگ کر نقہ میں بنو کلب کے پاس مقیم ہو گیا اور اسلام لے آیا وہاں جا کے۔ نقہ بھی طائف کے اطراف میں مکہ کے قریب ایک جگہ کا نام ہے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حضرت ابوبکر کی وفات تک بنو کلب میں ہی مقیم رہا۔ بنو عامر اپنے خاص و عام افراد کے ساتھ اسے قریب بیٹھے ہوئے تھے، اور قبائل سلیم اور حوازن کا بھی یہی حال تھا۔ پھر جب اللہ نے بنو فزارہ اور طلحہ کو بری طرح شکست دی، تو وہ قبائل یہ کہتے ہوئے آئے کہ جس دین سے ہم نکلے تھے ہم پھر اسی میں داخل ہوتے ہیں، وہ خود ہی آ کے اسلام میں شامل ہو گئے، اور ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں اور اپنے جان اور مال کے متعلق اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو تسلیم کرتے ہیں۔ تاریخ طبری کی ایک روایت میں ہے کہ اہل بزاخہ کی شکست کے بعد بنو عامر آئے اور انہوں نے کہا کہ ہم دین میں داخل ہوتے ہیں جس سے ہم نکل گئے تھے۔ حضرت خالد نے ان سے اس شرط پر بیعت لی جو آپ نے اہل بزاخہ یعنی اسد، غطفان اور طے سے لی تھی،
اور ان سب نے اسلام قبول کرنے کی شرط پر اطاعت قبول کر لی. اس بیعت کے الفاظ یہ تھے: تم سے اللہ تعالیٰ کا عہد و پیمان لیا جاتا ہے کہ تم ضرور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ گے, اور ضرور نماز کو قائم کرو گے, اور ضرور زکوٰۃ ادا کرو گے, اور اسی چیز پر تم اپنے بیٹوں اور عورتوں کی طرف سے بھی بیعت کرو گے. اس پر وہ کہتے ہیں ہاں. حضرت خالد نے اسد, غطفان, حوازن, سلیم اور طیب میں سے کسی کی بیعت قبول نہیں کی سوائے اس کے کہ وہ ان تمام لوگوں کو جنہوں نے ارتداد کی حالت میں اپنے ہاں کے مسلمانوں کو جنہوں نے ارتداد کی حالت میں اپنے ہاں کے مسلمانوں کو آگ میں جلایا تھا اور ان کا مسئلہ کیا تھا اور مسلمانوں پر چڑھائی کی تھی کہ ان کو مسلمانوں کے حوالے کر دیں. یہ خالد نے ان سے بیعت اس صورت میں لی کہ اپنے ان لوگوں کو ہمارے سپرد کرو جنہوں نے مسلمانوں کو نقصان پہنچایا, قتل کیا, ان کے گھروں کو آگ لگائی, ان کو آگ میں جلایا مسلمانوں کو, پھر ان کا مسئلہ کیا اور آگ میں جلایا. یہ ساری باتیں نے کہا ہمارے حوالے کرو گے پھر تمہارا یہ بیعت قبول کی جائے گی. وہ ملزمان جو ہیں سارے مجرم جو ہیں وہ سب پیش ہوں. بس ان تمام قبائل نے ان لوگوں کو حضرت خالد کے سپرد کر دیا تو حضرت خالد نے ان قبائل کی بیعت کو قبول کر لیا, اور جن لوگوں نے مسلمانوں پر مظالم کیے تھے, ظلم کرنے والے جو لوگ تھے, ان کے اعضاء بھی قطع کرا دیے اور ان کو آگ میں بھی جلایا گیا. بہرحال جو ظلم انہوں نے مسلمانوں پر کیے تھے, جیسے گزشتہ خطبے میں بیان کر چکا ہوں, انہیں سزا کے طور پر اسی طرح ان سے سلوک کیا گیا. حضرت ابوبکر کی خدمت میں حضرت خالد کا ایک خط کا ذکر ہے. حضرت خالد بن ولید نے قرہ بن حبیرہ اور اس کے چند ساتھیوں کو رسیوں سے باندھ دیا, اور پھر قرہ اور دوسرے قیدیوں کو حضرت خالد نے حضرت ابوبکر کے پاس روانہ کیا اور آپ کی خدمت میں لکھا کہ بنو عامر اسلام سے روگردانی اور انتظار کے بعد پھر سے اسلام میں داخل ہو گئے ہیں. جن قبائل سے میری جنگ ہوئی یا جن سے بغیر جنگ کے مصالحت ہوئی, میں نے ان سب سے کسی کی بیعت قبول نہیں کی کہ یہاں تک کہ وہ ان لوگوں کو میرے پاس لائیں جنہوں نے مسلمانوں پر طرح طرح کے مظالم کیے تھے. میں نے ان کو قتل کر دیا. قرہ اور اس کے ساتھیوں کو آپ کی خدمت میں بھیج رہا ہوں. حضرت ابوبکر نے بھی حضرت خالد کے نام میں خط لکھا جو نافع سے مروی ہے کہ حضرت ابوبکر نے اس خط کے جواب میں حضرت خالد کو لکھا کہ جو کچھ تم نے کیا اور جو کامیابی تم کو حاصل ہوئی, اللہ تم کو اس کی جزائے خیر دے. تم اپنے ہر کام میں اللہ سے ڈرتے رہو. ان اللہ مع الذین اتقوا والذین ہم محسنون. یقیناً اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں اور جو احسان کرنے والے ہیں. تم اللہ کے کام میں پوری جدوجہد کرنا اور تساہل نہ کرنا. جس شخص نے کسی مسلمان کو مارا ہو وہ تمہارے ہاتھ لگ جائے تو اس کو ضرور قتل کر دو, اور اس طرح قتل کرو کہ دوسرے عبرت پکڑیں. وہ لوگ جنہوں نے خدا کے حکم سے نافرمانی کی ہو اور اسلام کے دشمن ہوں, ان کے قتل سے اگر اسلام کو فائدہ پہنچتا ہو تو قتل کر سکتے ہو. حضرت خالد ایک ماہ مضاخہ میں فروکش رہے اور اس قسم کے لوگوں کی تلاش میں ہر طرف چھاپے مار کر ان لوگوں کو گرفتار کرتے رہے, اور یوں حضرت ابوبکر کی صدیق کی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ہدایت کے مطابق ان لوگوں کو سخت سزائیں دیں. قرہ بن حبیرہ اور عوینہ بن حصن کا قید ہو کر مدینہ آنے کے متعلق تاریخ طبری میں اس طرح ذکر آتا ہے کہ حضرت خالد نے بنو عامر کے معاملے کا تصفیہ کر کے جب ان سے بیعت لے لی, اور عوینہ بن حصن اور قرہ بن حبیرہ کو قید کر کے حضرت ابوبکر کے پاس بھیج دیا, اور جب یہ حضرت ابوبکر کے سامنے آئے تو قرہ نے کہا کہ اے خلیفہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں مسلمان ہوں. حضرت عمر بن عاص میرے اسلام کے گواہ ہیں. جب وہ میرے پاس سفر کے دوران آئے میں نے ان کو اپنا مہمان بنایا, ان کی تعظیم و تکریم کی اور ان کی حفاظت کی. حضرت ابوبکر نے حضرت عمر بن عاص کو بلا کر اس کی تصدیق چاہی. حضرت عمر نے تمام واقعہ بیان کیا
اور جو کچھ قرآن نے کہا تھا وہ بتایا، اور جب وہ زکوٰۃ کے متعلق اس کی گفتگو کو بیان کرنے لگے تو قرآن نے کہا بس کیجیے، آگے بیان نہ کریں. اس پر انہوں نے کہا اللہ کی رحمت ہو، حضرت عمر نے کہا یہ نہیں ہو سکتا، میں تو پوری بات حضرت ابوبکر سے بیان کروں گا. چنانچہ انہوں نے تمام گفتگو بیان کر دی. قرآن نے زکوٰۃ کے حوالے سے پہلے کہا تھا کہ اس کے مطالبہ کو ختم کر دیں تو عرب بات سنیں گے، یعنی زکوٰۃ نہ لی جائے. اس پر حضرت عمر نے کہا گویا تم کافر ہو چکے. تو قرآن نے کہا پھر آپ زکوٰۃ کے مطالبے کا ایک وقت مقرر کر دیں تو ہم لوگ مل کر فیصلہ کر لیں گے کہ زکوٰۃ دینی ہے کہ نہیں دینی. حضرت ابوبکر نے اسے درگزر کیا. بہرحال اس کی باتیں سننے کے باوجود حضرت ابوبکر نے اسے درگزر کیا اور اس کو اس کی جان بخشی کر دی. عیینہ بن حصن اس حالت مدینہ آیا کہ اس کے دونوں ہاتھ رسی سے اس کی گردن پر بندھے تھے. مدینہ کے لڑکے اسے کھجور کی شاخیں چبو رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ اے اللہ کے دشمن، کیا ایمان لانے کے بعد تو کافر ہو گیا؟ تو اس نے کہا بخدا میں آج کے دن تک کبھی اللہ پر ایمان ہی نہیں لایا تھا. حضرت ابوبکر نے اسے درگزر کیا اور اس کی بھی جان بخشی کر دی. ایک اور مصنف لکھتے ہیں کہ عیینہ کو خلیفہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابوبکر رضی اللہ عنہ کے پاس حاضر کیا گیا. اس نے آپ سے حضرت ابوبکر سے عفو و درگزر کا ایسا برتاؤ پایا جس کا اس کو یقین نہ تھا. آپ نے اس کے ہاتھ کھولنے کا حکم دیا، پھر اس سے توبہ کا مطالبہ کیا تو عیینہ نے خالص توبہ کا اعلان کیا اور اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتے ہوئے معذرت پیش کی اور اسلام لایا. پھر اچھی طرح اسلام پر کاربند رہا. جھوٹے مدعی نبوت اور باغی طلحہ صدیقہ نے بھی اسلام قبول کر لیا تھا. اس کے بارے میں لکھا ہے کہ طلحہ صدیقہ اسلام لانے کا سبب یہ ہوا کہ جب اسے اطلاع ملی کہ قبیلہ اسد وطفان اور بنو عامر مسلمان ہو چکے ہیں تو وہ بھی مسلمان ہو گیا. پھر وہ حضرت ابوبکر کی امارت میں عمرہ کرنے مکہ روانہ ہوا. وہ مدینہ کے اطراف سے گزرا تو حضرت ابوبکر سے عرض کیا گیا یہ طلحہ ہے. حضرت ابوبکر نے فرمایا میں اس کا کیا کروں، اس کو چھوڑ دو، یقیناً اللہ نے اسے اسلام کی طرف ہدایت دے دی ہے. طلحہ مکہ کی طرف گیا اور عمرہ ادا کیا. پھر حضرت عمر کے خلیفہ ہونے کے بعد ان کی بیعت کرنے آیا حضرت عمر کی. حضرت عمر نے اس سے کہا کہ تم عکاشہ اور ثابت کے قاتل ہو، بخدا میں کبھی تم کو پسند نہیں کر سکتا. طلحہ نے کہا اے امیر المومنین، آپ ان دو شخصوں کو کیا غم کرتے ہیں جن کو اللہ نے میرے ہاتھوں سے عزت دی، شہید ہوئے، اور مجھے ان دونوں کے ہاتھوں ذلیل نہیں کیا، یعنی کہ میں ذلیل نہیں ہوا، ان کے حملے سے مرا نہیں، نہ جہنم میں جاتا، آج میں اسلام قبول کر کے اللہ تعالیٰ کا فضل پانے والا بن رہا ہوں. حضرت عمر نے اس سے بیعت لے لی اور کہا اے دھوکے باز، تمہاری کہانت میں سے کیا باقی رہے، یعنی کہاں تھے تم، اس میں سے ابھی بھی کچھ کرتے ہو کام کہانت کا. اس نے کہا کہ ایک آدھ پھونک مار لیتا ہوں. پھر وہ اپنی قوم کی قیام گاہ کی طرف آیا اور وہیں مقیم رہا. عراق کی جنگوں میں طلحہ نے ایرانیوں کے مقابلے میں کارہائے نمایاں انجام دیے. مسلمان ہونے کے بعد عراق کی جنگوں میں یہ لڑا اور اچھا لڑا، اور جنگ نہاون میں 21 ہجری میں شہید ہوا. حضرت خالد بن ولید کی ظفر یہ علاقہ ہے کہ اس جانب جانا اور ام زمل سلمہ بنت ام کرفہ کے طرف پیش کرنی. ام زمل کا نام سلمہ بنت مالک بن حذیفہ تھا جو اپنی ماں ام کرفہ بنت ربیعہ سے مشابہ تھی. وہ عزت و شہرت میں اپنی ماں جیسی تھی اور اس کے پاس ام کرفہ کا اونٹ بھی تھا. ام کرفہ کا تعارف یہ ہے کہ ام کرفہ کا نام فاطمہ بنت ربیعہ تھا اور وہ بنو فزارہ کی سردار تھی. یہ عورت اپنی قوت اور حفاظتی انتظامات کے طور پر ایک ضرب المثل مانی جاتی تھی. اس کے گھر میں ہر وقت 50 تلواریں آویزہ رہتی تھیں
اور 50 مردان شمشیر زن ہر وقت وہاں موجود ہوتے تھے. یہ سب کے سب اس کے بیٹے اور پوتے تھے. اس کے ایک بیٹے کا نام کرفا تھا, اس کی وجہ سے اس کی کنیت ام کرفا تھی. جبکہ اس کا اصلی نام فاطمہ بنت ربیعہ تھا. اس کا گھر وادی القرا کے ایک جانب تھا جو مدینہ طیبہ سے 7 رات کی مسافت پر تھا. ام کرفا کی طرف سے ایک سریا 6 ہجری میں وقوع پذیر ہوا. ام کرفا کی سرکوبی کی ایک وجہ یہ تھی کہ اس نے مدینہ پر حملہ کرنے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی سازش کی تھی. اس بارے میں ایک مصنف نے لکھا ہے کہ ایک دفعہ اس نے اپنے 30 بیٹوں اور پوتوں کا ایک دستہ تیار کیا اور کہا کہ مدینہ پر چڑھائی کرو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرو. اس لیے مسلمانوں نے اس فتنہ باد عورت کو کیفر کردار تک مچا دیا. اس کا دوسرا سبب یہ تھا کہ حضرت زید بن حارث تجارت کی غرض سے شام کی طرف روانہ ہوئے. ان کے پاس دیگر صحابہ اکرام کے اموال اور تجارت تھے. جب وادی القرا پہنچے تو قبیلہ فزارہ کی شاخ بنو بدر کے بہت سے آدمی نکل آئے. انہوں نے حضرت زید اور ان کے ساتھیوں کو سخت مارا پیٹا اور سارا سامان بھی چھین لیا. انہوں نے واپس آ کر بارگاہ رسالت میں یہ ماجرا عرض کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لشکر ان کے ساتھ بھیجا تاکہ ان لٹیروں کی گوشمالی کرے. ام کرفا کی بیٹی ام زمل سلمہ کا واقعہ یوں ہے کہ غطفان، طے، سلیم اور حوازن کے بعض لوگ جنہوں نے مزاخہ میں حضرت خالد بن ولید کے ہاتھوں شکست کھائی تھی بھاگ کر ام زمل سلمہ بنت مالک کے پاس پہنچے اور وعدہ کیا وہ اس کے ساتھ مسلمانوں سے جنگ کرتے ہیں, وہ جانیں قربان کر دیں گے لیکن پیچھے نہیں ہٹیں گے. غطفان کے شکست خوردہ لوگ ظفر میں جمع ہو گئے. یہ ظفر جو ہے بصرہ اور مدینہ کے راستے پر ایک مقام ہے. اور وہاں ایک کنواں ہے, حواب جو ہے جس جگہ کا نام حواب کے قریب ایک مقام ہے. حواب بھی مدینہ اور بصرہ کے راستے پر ایک جگہ ہے, کنواں ہے یہاں. وہاں ام زمل سلمہ نے ان لوگوں کو ان کی شکست پر غیرت دلائی اور جنگ کا حکم دیا اور پھر خود بھی مختلف قبائل میں بار بار چکر لگا کر ان کو حضرت خالد سے جنگ کے لیے اکسایا, یہاں تک کہ وہ لوگ ان کے پاس جمع ہو گئے اور جنگ کے لیے دلیر ہوئے. یہ جنگ کے لیے بھڑکانے والی تھی مسلمانوں کے خلاف, اور ہر طرف سے بھٹکے ہوئے لوگ اس کے پاس آ گئے. اس سے قبل ام کرفا کی زندگی میں یہ ام زمل سلمہ قید ہو کر حضرت عائشہ کو ملی تھی. انہوں نے اسے آزاد کر دیا تھا. یہ کچھ عرصہ ان کے پاس رہی, پھر اپنی قوم میں چلی آئی, مرتد ہو گئی وہاں جا کے. جب حضرت خالد کو اس کی اطلاع ہوئی, وہ اس وقت مجرموں کی گرفتاری, زکوٰۃ کی تحصیل, دعوت اسلام اور لوگوں کی تسکین میں منہمک تھے, تو ام زمل سلمہ کے مقابلے کے لیے بڑھے, جس کی شوکت اور طاقت بہت بڑھ چکی تھی اور اس کا معاملہ بہت شدت اختیار کر گیا تھا. بس حضرت خالد اس کی جمعیتوں سے مقابلے کے لیے آگے بڑھے. نہایت شدید جنگ ہوئی. ام زمل سلمہ اس وقت اپنی ماں کی طرح بڑی شان سے اپنی ماں کے اونٹ پر سوار تھی اور دونوں لشکروں کے درمیان شدید جنگ ہوئی. ام زمل اونٹ پر سوار اشتعال انگیز تقریروں سے برابر فوج کو جوش دلا رہی تھی. مرتدین بھی بڑی بہادری سے جان توڑ کر لڑ رہے تھے. ام زمل کے اونٹ کے گرد 100 اونٹ اور تھے جن پر بڑے بڑے بہادر سوار تھے اور بڑی پامردی سے ام زمل کی حفاظت کر رہے تھے. مسلمان شاہ سواروں نے ام زمل کے پاس پہنچنے کی سر توڑ کوشش کی, لیکن اس کے محافظوں نے ہر بار انہیں پیچھے ہٹا دیا. پورے 100 آدمیوں کو قتل کرنے کے بعد مسلمان آخر کار ام زمل کے اونٹ کے قریب پہنچے. وہاں پہنچتے ہی انہوں نے اونٹ کی کونچیں کاٹ ڈالیں اور ام زمل کو قتل کر دیا. اس کے ساتھ ساتھیوں نے جب اس کے اونٹ کو گرتے اور قتل ہوتے دیکھا اسے, تو ان کی ہمت نے جواب دے دیا اور بدحواس ہو کر بے تحاشا میدان جنگ سے بھاگنے لگے. اس طرح اس فتنے کی آگ ٹھنڈی ہو گئی اور جزیرہ نما عرب کے شمال مشرقی حصے میں ارتداد اور بغاوت کا خاتمہ ہو گیا. حضرت خالد نے حضرت ابوبکر کو اس فتح کی بشارت بھیجی. یہ ذکر ابھی آگے بھی ان شاء اللہ تو کے بارے میں بیان ہوگا.
اس وقت جتنا بیان کرتا ہوں. اس وقت میں دو مرحومین کا بھی ذکر کروں گا, ان کے جنازے پڑھاؤں گا جمعہ کی نماز کے بعد. پہلے ہیں صابرہ بیگم صاحبہ, اہلیہ رفیق احمد بٹ صاحب سیالکوٹ, جو گزشتہ دنوں وفات پا گئی تھیں, انا للہ و انا الیہ راجعون, اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسیٰ تھیں. مرحومہ کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے کہ بیٹے نے نمازوں کی پابند, تہجد گزار, دعا کو مہمان نواز, غریب پرور, نیک فطرت خاتون تھی. خلافت کے ساتھ گہری وابستگی تھی اور عقیدت کا تعلق تھا. باقاعدہ خطبہ سنا کرتی تھیں اہتمام کے ساتھ, واقعی زندگی کے بہت احترام کرتی تھیں. ان کے بیٹے نسیم بٹ صاحب کارونا میں مربی سلسلہ ہیں نائجیریا میں. ان کی جو میدان عمل میں ہونے کی وجہ سے اپنی والدہ کے جنازے اور تدفین میں شامل نہیں ہو سکے تھے, اس لیے ان کا جنازہ پڑھا رہا ہوں. ان کے سارا خاندان ہی, ان کا, ان کے خاوند بھی اور باقی ان کے بیٹے پوتے جماعت کی خدمت کرنے میں پیش پیش ہیں. دوسرا جو ذکر ہے وہ ہے جنازہ سریہ رشید صاحبہ کا, رشید احمد باجوہ صاحب مرحوم کی اہلیہ, رشید احمد باجوہ صاحب کی اہلیہ تھیں مرحومہ. 20 اپریل کو ان کی بھی کینیڈا میں وفات ہوئی ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ بھی بڑی نیک خاتون تھیں, تقوی شعار, دعا گو, غریب پرور, مہمان نواز, ملنسار. عرصہ تک اپنے محلہ کی صدر لجنہ کے طور پر خدمت کی توفیق ملی, بچوں کو قرآن کریم بھی پڑھانے کی ان کو توفیق ملی بہت زیادہ, اور پھر انہوں نے اپنا ربا میں اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کی وجہ سے اپنا سب کچھ بیچ کے ربا آ کر اپنا گھر بنایا, گھر نہیں شد بنایا پر ربا آ گئیں. مرحومہ موسیہ تھیں, ان کے بھی ایک بیٹے سفیر باجوہ صاحب, ربا میں مربی سلسلہ ہیں, ربا میں ہیں, جنازے میں شامل نہیں ہو سکے تھے. ایک بیٹی بھی مربی سلسلہ کی اہلیہ ہیں. اللہ تعالیٰ دونوں سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے اور ان کے بچوں کو اور ان کی نسلوں کو بھی یہ نیکیوں کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ